اور اچھے طریقے سے چپ گئے اور قیامت تک آنے والے میرے
اللہ کی فضیلت میں رسول اکرم نور مجسم احمد ابو اعتبار محمد ابو صفحہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں ان پتھروں کو بھی جانتا ہوں جو میری بعثت سے پہلے میرے اعلان نبوت سے پہلے مجھ پر درود پڑھتے تھے. یعنی بعثت دنیا کے اوپر تشریف فرما ہونا اور پھر آپ کا اعلان کرنا, تو اس سے پہلے جو پتھر مجھ پر درود پڑھتے تھے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں ان پتھروں کو بھی جانتا ہوں. اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وآلہ وبارک وسلم علیہ کثیرا کثیرا کثیرا. اس میں درود پاک کی فضیلت بھی آ گئی اور اللہ کے حبیب علیہ السلام کا موقف بھی آ گیا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی دعائی پتھروں نے بھی دی, درختوں نے بھی دی, جانوروں نے بھی دی, اور ہر قسم کی مخلوق نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی دعائی دی. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخری نبی ہیں, قیامت تک اب کوئی نبی نہیں آئے گا. عیسیٰ علیہ السلام بھی جب دنیا کے اوپر واپس تشریف لائیں گے تو وہ امتی بن کے آئیں گے. انہوں نے جو اپنی میسنجر شپ جسے آپ کہتے ہیں ان کا پیغمبر ہونا, ان کے دور میں انہیں نبوت عطا ہوئی, اس کے بعد انہیں زندہ اٹھا لیا گیا, ان کا معاملہ مکمل. اب دنیا کے اوپر آئیں گے تو نبی کی حیثیت سے نہیں آئیں گے بلکہ وہ اللہ کے حبیب علیہ السلام کے امتی کی حیثیت سے آئیں گے. اور اسی طرح امام مہدی رحمۃ اللہ علیہ وہ تشریف فرما ہوں گے تو وہ بھی اللہ کے ولی, اللہ کے دوست اور وقت کے امام بن کر اس دنیا کے اوپر عمدہ ظہور ہوگا. اعلان ہوتا ہے کہ درود پاک اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. شہرت حاصل کرنے کے لیے آج آپ کے سامنے کوئی عورت نبی ہونے کا دعویٰ کر رہی ہے, کوئی مرد نبی ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے, یہ تو مذاق ہی بن گیا. قرآن عظیم الشان قرآن کا فیصلہ ہے, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. رب تعالیٰ جل شانہ کی قرآن عظیم الشان کی جو آخری آیت مکمل ہو چکا ہے اور اللہ تعالیٰ جل شانہ نے تمہیں یہ بہت بڑی نعمت عطا فرمائی ہے اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کرتایا ہے. دین مکمل ہو چکا ہے, اب کوئی بھی شخص, کوئی بھی مرد, کوئی بھی عورت قرآن عظیم الشان کی ایک آیت کا بھی انکار کرے گا یا انکار کرے گی اگر تو وہ مسلمان ہے تو پھر مرتد ہوگا. کیا ہوگا؟ مرتد فی الاسلام, اسلام میں وہ مرتد ہوگا. اور اگر کوئی کافر ہے تو وہ تو ہے ہی کافر, اس کی آپ کیا بات کریں گے؟ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. رب تعالیٰ جل شانہ نے جہنم جو ہے یہ کافروں کے لیے تیار کر رکھی, اس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے اور یہ کافروں کے لیے اللہ کریم نے تیار کر رکھا ہے, ان کے لیے تو جہنم ہے ہی. اب معاذ اللہ جو لوگ کسی فرانس سے یا یہودیوں سے یا عیسائیوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی کرتے ہیں تو وہ تو اصل سے پھر کافر ہوئے, کی سزا تو رب نے خود مرتب فرمائی ہے, مقرر فرما دی. اور یہ بہت بڑی سزا کہ نہ ختم ہونے والی زندگی وہ جہنم کی آگ میں جلیں گے, یہ چھوٹی سزا نہیں. سزا تو 5 سال 10 سال عمر قید, سزا موت. یہ سزا سب سے بڑھ کے سزا کیا؟ سزا موت ہے, سزا موت دے دیجیے اللہ اس کا. لیکن وہ جہنم میں تو موت بھی نہیں آئے گی. یہ جو نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں, جھوٹا دعویٰ کرتے ہیں, یہ مرتد بھی ہوئے, کافر بھی ہوئے, اور پھر اس کی انہیں کو دنیا میں
دنیا کو یہ جہنم رسید کر دے تو وہ اس کا احساس ہوگا، لیکن رب تعالیٰ جل شانہ نے جو سزا ان کے لیے مقرر کی ہے وہ نہ ختم ہونے والی زندگی جہنم کی آگ میں چلے گئے۔ آگ میں کوئی راز نہیں پا سکتا نہیں۔ تو یہ جو کتاب رچیز نے ترتیب دی ہے صراط المقربین، جس کی وضاحت چیز آپ کے سامنے کر رہا ہے، تو اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ رب تعالیٰ جل شانہ نے جب خود اپنے محبوب علیہ السلام کو مقام عطا فرمایا ہے، عزت عطا فرمائی ہے، رتبہ عطا فرمایا ہے، پھر کوئی اس کا انکار کیوں کر سکتا ہے؟ اور پھر اگر وہ کہتا ہے کہ میں مسلمان بھی ہوں، پھر انکار بھی کرتا ہے تو مسلمان تو کرتا رہا۔ تو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے جو بات بیان فرمائی کہ میرے محبوب آواز سے بھی اونچی آواز نہ کرو، کہیں اس طرح نہ ہو کہ تمہارے سارے آواز جو ہو ختم ہو جائیں اور تمہیں اس کی خبر تک نہ ہو۔ یہ کون تمہارا؟ اللہ تعالیٰ جل شانہ۔ اسی طرح جب مالک کائنات اپنے باہی کا حوصلہ بڑھائے تو پھر پست کون کر سکتا؟ اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اپنے محبوب کا حوصلہ بڑھایا، کفار نے دل شکنی کی، رب تعالیٰ جل شانہ نے آپ کا حوصلہ بڑھا دیا۔ سبحان اللہ۔ لا میم صاد کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ لتنذر به وذکرٰ للمؤمنین۔ سورہ الاعراف کی آیت نمبر 2-1 اور 2۔ کیا یہ کتاب ہے نازل کی گئی ہے آپ کی طرف، بس چاہیے کہ نہ ہو آپ کے سینے میں کچھ تنگی اس کی تبلیغ سے، یہ نازل کی گئی ہے تاکہ آپ ڈرائیں اس سے، اور کیا ذکر للمؤمنین، اور یہ کیا ہے نصیحت ہے مومنوں کے لیے۔ کفار نے قرآن پاک کو جھٹلایا، رب تعالیٰ جل شانہ نے قرآن پاک کی آیات نازل فرمائی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ جل شانہ نے پیارے محبوب قرآن پاک سے آپ کا دل تنگ نہ ہو، یہ آپ کو اس لیے عطا کی گئی ہے کہ آپ لوگوں کو ڈرائیں، بتائیں ان کو۔ اور مومنین کو اس بات کی وضاحت فرمائیں، باخبر کرے اللہ اکبر، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد و آل مبارک صلی اللہ علیہ وسلم کثیرا۔ اور مومنین کے لیے کیا فرمایا؟ ذکر للمؤمنین، مومنین کے لیے نصیحت فرمایا، کفار کو سنایا۔ اب لوگ کہتے ہیں قرآن پاک میں جو آیات ہیں جو وعید میں ہیں، عذاب میں ہیں، جب وہ لوگوں کو سنائی جائے تو کہتے ہیں لوگوں کو ڈراتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے کہ لوگوں کو ڈرائے، بتائے، اور پھر یہ ڈرانا ایسے ہی جیسے دمکا مارنے والے ڈرانا نہیں، حقیقت کی وضاحت بھائی، یہ کام اس طرح ہے، اس کے بعد اللہ کی اطاعت نہیں کرو گے، اللہ کے حبیب کی اطاعت نہیں کرو گے تو پھر کیا ہے؟ عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ خود فرمایا ان کفار کے لیے ان کو ڈرانا ہے، مومنین کے لیے نصیحت ہے۔ بھائی جو ڈرتا ہے تو وہی کلمہ پڑھتا ہے نا، جو ڈرتا ہے وہی کلمہ پڑھتا ہے۔ اسی طرح نمبر 22 کے اوپر خالق ارض و سما نے اپنے رسول مقصود کائنات کو مالک کیا بنایا؟ مال غنیمت بنایا، مال غنیمت کا مالک بنایا۔ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد و آل مبارک وسلم علیہ کثیرا، مال غنیمت کا مالک بنایا۔ اس میں اب یہ چیز کہ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام جسے چاہے جس طرح چاہے اس کو تقسیم فرمائے، مال غنیمت میں سے غنیمت جو ہے وہ جو دشمنوں کے ساتھ جنگ ہوتی ہے اس سے جو مال ہاتھ میں آتا ہے اس کو مال غنیمت کہا جاتا ہے۔ تو اللہ کے حبیب علیہ السلام مال غنیمت تقسیم فرما رہے تھے تو ایک منافق
بڑے ہو گئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت فرمائے کہ میں اس کا سر قلم کر دوں، اس کا سر تن سے جدا کر دوں، اس مصنف کا سر تن سے جدا کر دوں۔ اللہ کے حبیب نے اسلام فرمایا یا عمر بیٹھ جاؤ۔ ابھی ابھی اللہ کی بارگاہ سے یہ فیصلہ ہوا ہے کہ اس کی نسل سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو بڑی عبادت کریں گے، بڑی نمازیں پڑھیں گے، آپ اپنی نمازوں کو ان کے سامنے ہیچ جاؤ گے، بڑا صدقہ و خیرات کریں گے، اپنے صدقے کو ان کے سامنے ہیچ جاؤ گے جانو گے، وہ روزے رکھیں گے، بہت روزے رکھیں گے، آپ اپنے روزوں کو ان کے سامنے ہیچ جاؤ گے۔ فرمایا کہ وہ دین سے اس طرح نکل جائیں گے جس طرح تیر شکار سے نکل جاتا ہے، ایسے مزدار لوگ پیدا ہوں گے۔ اور آپ کے سامنے ہے کہ نہیں کلمہ پڑھتے بھی نہیں لیکن گستاخی کرتے۔ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ کیسر و کسرا کے سونے کے کندر جو ہے وہ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ کو پہنائے جائیں گے۔ حضرت اسامہ بیمار ہو گئے، بوڑھے بھی تھے، بیمار بھی ہو گئے، قریب المرگ تھے، لوگوں نے یہی سمجھا قریب المرگ ہے، فرمانے لگے میں مر نہیں سکتا، موت تو کسی وقت بھی آ سکتی ہے، لیکن ان کا یقین ہے موقف کہ میں مر نہیں سکتا، اس لیے کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے کیسر و کسرا کے کنکن پہنائے جائے گا۔ پھر ہوا اسی طرح کہ وہ علاقہ فتح ہوا، کیسر و کسرا کے جو کنکن ہے وہ مال میں آئے، مال غنیمت میں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں تو اللہ کے حبیب علیہ السلام کی نصیحت اور وصیت اور بات کے مطابق انہوں نے وہ کیسر و کسرا کے سونے کے کنگن حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ کو پہنا۔ مال غنیمت آپ جس طرح تقسیم کریں، پیارے بابو آپ پر قرآن عظیم الشان اس نے نہیں نازل کیا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں۔ اللہ اکبر، اللہ کے حبیب علیہ السلام بڑا فکر کرتے تھے، میری ذمہ داری ہے، اللہ نے مجھ پر قرآن نازل فرمایا، تو دن رات کوشش یہی تھی کہ کافر مسلمان ہو جائیں، غیر مسلم مسلمان ہو جائیں، لوگ جہنم کی آگ سے بچ جائیں۔ تو آپ کتنی مشقت کو دیکھتے ہوئے رب تعالیٰ جل جلالہ نے قرآن عظیم الشان میں آیت کریمہ نازل فرما دی، تو لا
يا أيها المزمل، يا چادر اوڑھنے والے، يا أيها المدثر،